اب زباں پر محمد کا نام آ گیا، آسمان سے درود و سلام آ گیا۔ جب زباں پر محمد کا نام آ گیا، آسمان سے درود و سلام آ گیا۔ ہونٹ کھولے تو رحمت برسنے لگی، ہونٹ کھولے تو رحمت برسنے لگی، تو جو ہونٹ کھولے تو رحمت برسنے لگی۔ جب وہ بولے تو رب دا قرآن آ گیا، میرے اور تساں دے پیر مرشد جناب محمد بارے رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، در بارے رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، بو بکر عمر ہوں گے، عثمان علی ہوں گے، اس چاند کی ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی، دربار رسالت کی وہ کیسی وہ گھڑی ہوگی۔ اللہ میں قربان جو توجہ کر دے جانا۔